لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. جنت کو طلب کرنے کی دعاؤں کے ضمن میں آج ہم دعا آپ کے سامنے پیش کریں گے. اس دعا کو امام حاکم نے مستدرک امام حاکم میں روایت کیا ہے کہ اللہم انا نسألک معجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمة من کل بر والفوز بالجنہ والنجات من النار. اے اللہ، ہم آپ سے آپ کی رحمت کے اسباب اور آپ کی مغفرت کے سامان اور ہر نیکی سے حصہ مانگتے ہیں. اے اللہ، ہم آپ سے جنت کے حصول میں کامیابی اور آگ سے نجات کا سوال کرتے ہیں. چھوٹی سی دعا ہے. اللہم اے اللہ، انا نسألک، ہم آپ سے سوال کرتے ہیں، معجبات رحمتی کا، آپ کی رحمت کے اسباب کا، وعزائم مغفرتک، اور آپ کی مغفرت کے سامان کا، والغنیمت من کل بر، اور ہر نیکی سے حصہ مانگتے ہیں، والفوز بالجنہ، اور اے اللہ، ہم آپ سے جنت کے حصول میں کامیابی کا سوال کرتے ہیں، والنجات من النار، اور آگ سے نجات کا سوال کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے رحم و کرم سے معاف فرمائے، درجات کو بلند فرمائے، جنت الفردوس میں داخل فرمائے. اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا پڑوس اور آپ کا ساتھ عطا فرمائے، اور اللہ تعالی اپنے دیدار سے محروم نہ فرمائے. وما علینا الا البلاغ.